बाप और बेटे रूल कुदस के नाम पर आमीन। साल के दौरान 30वें हफ्ते का बुध 30 अक्टूबर और आज की हमारी अंजील मुक़द्दस। जैसे कि हम पहले आज की पहली तिलावत और जमाती ज़बूर और उसकी छोटी सी तफसीर गोरो खोज के साथ हम सुन चुके हैं, तो भी हम सुनते हैं अपनी आज की अंजील मुक़द्दस, जो कि है मुक़द्दस लूका की अंजील, उसका 13वां बाब, उसकी 22 से 30वीं आयत। और वो यरूशलेम जाते हुए शहर शहर और गांव गांव फिर कर तालीम देता था, और किसी ने उससे कहा, ए खुदावन, क्या निजात पाने वाले थोड़े हैं? उसने उनसे कहा, जाफशानी करो कि तुम तंग दरवाज़े से दाखिल हो, क्योंकि मैं तुमसे कहता हूँ कि बतेरे कोशिश करेंगे कि दाखिल हों, मगर हो ना सकेंगे। जब घर का मालिक उठकर दरवाज़ा बंद कर चुका हो, तो तुम बाहर खड़े होकर यूं कहते हुए दरवाज़ा खटखटाना शुरू करोगे कि ए खुदावन, हमारे लिए खोल दे। और वो जवाब देकर तुमसे कहेगा कि मैं तुम्हें नहीं पहचानता, तुम कहाँ से हो? तब तुम कहने लगोगे कि हमने तेरे हजूर में खाया पिया और तूने हमारे बाज़ारों में तालीम दी। लेकिन वो तुमसे कहेगा, मैं तुम्हें नहीं पहचानता, तुम कहाँ से हो? ऐ सारे बदकारों, मेरे पास से दूर हो जाओ। वहाँ रोना और दांतों का बजना होगा, जब इब्राहीम और इसहाक और याकूब और सब नबियों को खुदा की बादशाही में शामिल और अपने आप को बाहर निकाला हुआ देखोगे, और मशरिक, मगरिब, शुमाल, जनूब से लोग आकर खुदा की बादशाही की ज़ियाफ़त में शरीक होंगे। और देखो, बाज़ तो आखिर ऐसे हैं जो अव्वल होंगे, और बाज़ अव्वल हैं जो आखिर होंगे। अंजील मुक़द्दस के वसीले से हमारे गुनाह माफ़ किए जाएं। ऐ मसीह, तेरी सताइश हो। अभी हम अपने तफसीर की तरफ आते हैं, गोरोखोस की तरफ आते हैं। तो गोरोखोस करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगी कि जिन्होंने डेली की रीडिंग्स करते हैं, जो करते हैं, वो ज़रूर देखेंगे कि जहाँ हमारी कल की जो हमारी पाक अंजील जहाँ हमारी ख़त्म हुई थी, चलिए वही जो टॉपिक है वो चल रहा है कि जो तमसीलाते सल्तनत था। तो ये वही टॉपिक है। कल का जो हमने पढ़ा था राई के दाने की, और दूसरी ख़मीर की मिसाल थी। तो जहाँ पे ख़मीर ख़त्म हुआ है, हत्ता के सब ख़मीर हो गए, ये इसकी 21वीं आयत है। तो जो आज की तिलावत है वो है 22वीं आयत से। तो बताने का मकसद ये है कि अगर हम कोशिश करें, अगर हम गौर करें, कोशिश करें और सीखने का थोड़ा जज्बा रखें, जो मेरा ज़ाती जो मेरा मकसद है, हालांकि ज़ाती नहीं होना चाहिए भाई मैं इस चीज़ को ज़ाती क्यों ले रही हूँ, लेकिन ज़ाती इसलिए ले रही हूँ कि फ़र्ज़ है हमारा, हम पर फ़र्ज़ है क्योंकि हम बपतिस्मा याफ्ता हैं, हमने बपतिज़म लिया था। और बपतिज़म लेने का मकसद ये है कि हमने कलाम को सीखना है। लोगों ने मुनादी शुरू करने वाला जो जुमला है ना, उसको पहले रख लिया है और सीखने को बाद में रख लिया है कि दुनिया के आखिरी होने तक मुनादी करनी है। मुनादी करन तो पहले सीखना भी है, कुछ खुदा दे बंदे हो, सीखो भी पहले। तो हमारी जो अंजील है वो वैसे ही चल रही है, तमसीलाते सल्तनत ही चल रहे हैं। पहले राई के दाने की मिसाल थी, ख़मीर की मिसाल थी, तो उसके बाद फिर यसू फिर आगे से वो तकरीबन मिसालें ही हैं, मिसालों के ज़रिए समझा रहे हैं, तमसीलों के ज़रिए समझा रहे हैं
کہ ہم نے اپنے برے کاموں کو چھوڑنا ہے، ہم نے اچھے لوگ بننا ہے، ہم نے وہ بننا ہے کہ ان کے نقش و قدم پر چلنا ہے کہ جن کے نام مسیح یسوع خود لے رہا ہے کہ جب ابراہیم اور اسحاق اور یعقوب اور سب نبیوں کو خدا کی بادشاہی میں شامل اور اپنے آپ کو باہر نکلا ہوا دیکھو گے، تو مطلب یہ ہے کہ ہمیں نبی نہیں بن جانا، مطلب نام نبی ہیں، نام نبی بن سکتے ہیں، لیکن تھوڑا بہت تھوڑی کوشش کر سکتے ہیں ہم لوگ کہ ہم کلام کے مطابق زندگی گزاریں تاکہ مسیح کے شاگرد ہونے کا جو اصل جو حق ہے نا اس کو ادا کر سکیں۔ تو آج کی انجیل مقدس بمطابق لوکا، اس انجیل میں مسیح یسوع تنگ دروازے میں تعلیم دیتے ہیں، تنگ دروازے کے بارے میں تعلیم دیتے ہیں۔ اس سے مراد ہے کہ خدا کی بادشاہی میں داخل ہونے کے لیے ہمیں محنت کرنی ہوگی اور دل سے خدا کی پیروی کرنی ہوگی۔ وہی بات آ گئی نا کہ صرف ہم خدا کر کے نہیں کر سکتے، خدا کے شاگرد بن سکتے، مسیح یسوع کے شاگرد بن سکتے، نہ ہی ہم بغل میں بائبل دبا کے تو تعلیم دینے منادی کرنے والا جو کنسیپٹ ہے نا اس کے ذریعے بھی ہم خدا کی بادشاہی میں داخل نہیں ہو سکتے۔ اس کے لیے بڑی محنت کی ضرورت ہے اور ہمیں دل سے خدا کی پیروی کرنی ہوگی۔ مسیح یسوع خبردار کرتے ہیں کہ بہت سے لوگ اس بادشاہی میں داخل ہونے کی کوشش کریں گے مگر سب کو موقع نہیں ملے گا۔ یہاں مسیح یسوع اس بات پر بھی زور دیتے ہیں کہ وقت کی قدر کریں اور توبہ کریں۔ کہتے ہیں ملاکی کے بعد 400 سال بعد یوحنا نبی آیا تھا، مطلب نبیوں میں ملاکی کے بعد آخری مطلب بڑے گیپ کے بعد 400 سال کے بعد یوحنا آیا تھا، تو یوحنا نے توبہ کی منادی کی، کیونکہ یوحنا کا بھی کام یہی تھا کہ وہ خدا کے لیے راہ تیار کر رہا تھا، جیسے وہ کہتا تھا کہ میں تو خدا یسوع مطلب مسیح کے لیے نا، مسیح مطلب جو ان کے اولڈ ٹیسٹمنٹ کے مطابق جو ان کا نجات دہندہ تھا جس نے آنا تھا، ان کو جو مسلط تھا ان کے اوپر، جو کچھ میں زیادہ گہرائی میں نہیں جانا چاہتی، تو جو ظلم و ستم وہ سہ رہے تھے اس سے جو نجات دلانی تھے، تو اس لیے مسیح کے آنے کے لیے وہ راہ تیار کر رہا تھا۔ تو نبی تھا تو اس نے پہچانا یسوع مسیح کو۔ جب بھی اس نے انکار کیا کہ ہاں بھائی، انکار نہیں کیا، مطلب اس نے یہی کہا نا کہ میں تو اس کی جوتی کے تسمے کھولنے کے بھی لائق نہیں ہوں، تو یسوع مسیح بھی اسی بات پہ زور دیتے ہیں کہ وقت نزدیک ہے، کب وہ وقت آ جائے ہم نہیں جانتے، تو اس لیے ضروری ہے کہ ہم وقت کی قدر کریں اور توبہ کریں، کیونکہ جب دروازہ بند ہو جائے گا تو پھر داخل ہونا ممکن نہیں ہوگا۔ چاہیے کہ ہم اپنی زندگیوں میں حقیقی ایمان اور عاجزی کے ساتھ خدا کے احکام پر عمل کریں تاکہ ہمیں اس کی بادشاہی میں داخل ہونے کا حق مل سکے۔ آج کی انجیل مقدس کے پیغام کے ذریعے ہمیں یہ سیکھنا چاہیے کہ ایمان اور اعمال کے ساتھ، پہلے نمبر پہ ایمان، کہ ہم مسیح یسوع پر ایمان لاتے ہیں، بائبل پر ایمان لاتے ہیں، پھر یاد دلانا ہے کہ جو بائبل ہے وہ مسیح یسوع خود ہے، ورڈ، لوگوس، یہ جو ورڈ ہے نا، جو کلمہ ہے، جو کلام ہے، وہ کلمہ یہی ہے، بائبل مقدس ہی ہے۔ تو اس پر پہلے نمبر پہ ایمان لانا ہے اور اس کے بعد کیا کرنا ہے، اپنے اعمال کو درست کرنا ہے، اپنے اعمال کو اس تعلیم کے مطابق ہمیں رکھنا ہے۔ تو اپنے آج کی انجیل کے پیغام کے ذریعے ہمیں یہ سیکھنا چاہیے کہ ایمان اور اعمال کے ساتھ خدا کی طرف بڑھیں اور توبہ کرتے ہوئے اپنی زندگی کو اس کے مطابق بنائیں۔ یہ تعلیمی پیغام ہمیں زندگی کے اصول سکھاتا ہے کہ عاجزی اور ایمان کے ساتھ زندگی بسر کرتے ہوئے خدا کے احکام کی پیروی کریں تاکہ ہم اس کی بادشاہی کے وارث بن سکیں، اور جب یسوع مسیح آئے تو اسے یہ نہ کہنا پڑے کہ ہاں جی چلو جی کالیو بھیڈو ادھر ہو جا، میں تمہیں نہیں جانتا۔ سچی میں یسوع مسیح نے صاف سے بولا، میں ایسے بھی بولوں گا، کہا یسوع مسیح نے۔ تو آپ کے ساتھ مل کے میں اپنے لیے بھی دعا کرتی ہوں، آپ سب کے لیے بھی دعا کرتی ہوں کہ ہم مل جل کر خدا باپ کا جو کلمہ ہے
جو ورڈ ہے، جو کلام ہے، جس کے ذریعے دنیا ممکن نہیں تھی، جس کے جو نہ ہوتا تو دنیا ہی ممکن نہیں تھی، یہ کائنات ممکن نہیں تھی. تو اس کو پڑھنے سے تھوڑا آگے جائیں، سیکھیں اور پھر دوسروں کو سکھائیں. خدا باپ مسیح یسوع کے نام میں ہم سب کو برکت دے. آمین.